نارنگ منڈی سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر ابتدائی رسولی کلیسیا آف پاکستان کے زیر اہتمام ضلع انچارج مبشر اختر نعمت بلیم کے زیر انتظام ایک روزہ پندرہواں سالانہ روحانی مسیحی اجتماع نواحی گاؤں اونچا پنڈ میں منعقد ہوا، جس میں مذہبی سماجی رہنماؤں کے علاوہ مسیحی برادری کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مہمانوں کا ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالتے ہوئے گلواشی مالاؤں سے شاندار استقبال کیا گیا۔ مسیحی پرستارہ سسٹر کائنات مرکز کوائر نے زبور گیت گا کر خداون کی حمد و ثنا کی۔ چیئرمین ابتدائی رسولی کلیسیا آف پاکستان پاسٹر ڈاکٹر مرکز شریف نے خصوصی خطاب میں مضمون عبادت پر مفصل روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ عبادت بندگی پوجا پرستش اطاعت ہے، مخلوق پر اپنے خالق کی عبادت کرنا فرض ہے۔ عبادت بھی وہ زندہ پاک بدن کے ساتھ کی جائے جو خدا کو پسند ہو، عبادات میں بددعات اور دکھاوا خدا کو پسند نہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ خدا کی عبادت کرنے سے روٹی پانی میں برکت، گھر سے بیماریاں دور ہوتی ہیں، اسکات اور بانجھپن نہیں ہوتا، عمر پوری قربت خداوندی حاصل ہوتی ہے۔ اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر فرسٹ اپوسٹولک تھیولوجیکل سینری سسٹر آسر مرکز چیئرمین رانا عطا محمد چودھری نثار سرویا نے اجتماع میں خصوصی شرکت کی۔ پاسٹر شمشاد مسیح، پاسٹر جارج داؤد، پاسٹر اسلم کھوکھر، پاسٹر شہزاد عظیم سندھو، پاسٹر شوکت بھٹی مبشر، ناہید شاہد سابق ڈپٹی سپریڈینٹنٹ، پاسٹر جیمز کاشف، عنایت پنڈیار، سسٹر ہنا مرکز، سالم شمشاد، شرافت سوترا، ممبر نعمت تیجو بلیم، ایلڈر صفدر تیجو بلیم، چودھری یعقوب بلیم، صابر مسیح بھٹی، مبشر آصف، یعقوب بلیم نے دعا و شرکت کی۔ بیماریوں سے شفا حاصل کرنے والوں نے گواہیاں پیش کی۔ سینکڑوں حاضرین نے خطاؤں کا اقرار کرتے ہوئے بحالی کی دعا کروائی، بیماروں کی شفا، ملک اسلام کی ترقی، خوشحالی، افواج پاکستان، پنجاب پولیس، سیکیورٹی اداروں، ضلع انتظامیہ کے لیے دعا کی گئی۔ شرکا اجتماع کے کھانے سے تواضع کی گئی۔ برکاتی کلمات پاسٹر مرکز شریف نے ادا کیے۔ اگر خدا دی خدائی نو دی الہیت نو نہیں سمجھے یا عبادت کرن دے طور طریقے جڑے نے او خدا دے کلام دے منافی نے، تے پھر ساڈا وی حال جانوراں والا سارے دا۔ اس لیے میں خوش ہاں کہ تسی کھڑے ہوئے ہو، خدا تو ڈردے ہو، اس لیے خدا تانوں پیار کردا ہے۔